بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو، السلام علیکم دوستو۔ بائک ہے CD70 اور پرابلم اس میں یہ ہے کہ نو اسٹارٹ کنڈیشن ہے۔ دیکھ لیجئے سوئچ آن ہے اس وقت، یہ سوئچ کو ہم نے آن پہ رکھا ہوا ہے اور ہم اس کو کک اسٹارٹ کرتے ہیں، دکھاتے ہیں آپ کو کہ کیا سلسلہ چل رہا ہے۔ دیکھیے کک اسٹارٹ کیجئے، تو کچھ ایسی سچویشن ہے اور نو اسٹارٹ کنڈیشن ہے۔ نو اسٹارٹ میں یاد رکھیے گا کچھ اس کی ریزنس ہوتی ہیں۔ پہلے ریزن اسپارک کا نہ آنا، دوسرے ریزن فیول کا نہ آنا، تیسرے ریزن اس کی کمپریشن، چوتھی ریزن ٹائمنگ۔ یہ چار ریزن ہوتی ہیں نو اسٹارٹ کنڈیشن کی۔ تو ترتیب وار اس کو چیک کیا جاتا ہے، سب سے پہلے اسپارک کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے، اس کے بعد فیول کو، اس کے بعد پھر یہ کمپریشن اور باقی تیسری چوتھی باتیں۔ تو اسپارک ٹیسٹ کرنے کے لیے اسپارک پلگ اتاریے، اور اسپارک پلگ کی ویسے حالت بھی جو ہے وہ بھی آپ کو بتا دیتی ہے کہ کیا سلسلہ ہے۔ ویسے اس بائک میں اس وقت نیا اسپارک پلگ پڑا ہوا ہے، تو اس کی حالت سے تو آپ اندازہ خیر نہیں لے سکتے کیونکہ نیا اسپارک پلگ آپ کو کیا بتائے گا، لیکن بہرحال میں آپ کو اس کو ٹربل شوٹ کرنے کا طریقہ سب بتاتا ہوں، اور بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو ہوگی، ضرور دیکھیے پوری۔ اور اس پہ میں نے اور بھی ویڈیوز بنائی ہیں، یہ دیکھیے یہ ویڈیو، یہ اسپارک پلگ ہے اس کا، بڑے ہی اچھا صاف ستھرا نیا اسپارک پلگ ہے چونکہ، لیکن اس کے ساتھ بھی بائک اسٹارٹ نہیں ہو رہی۔ ابھی ہم کیا کریں گے کہ اس کا اسپارک ٹیسٹ کریں گے۔ اسپارک ٹیسٹ کرنے کے لیے اس کی جو کپی ہے، اس کو کپی کی کہتے ہیں، کچھ بھی کہتے ہیں، بہرحال کوئی بھی نام آپ اس کو دے دیں، اسپارک پلگ کا ہولڈر ہے، اس کو اتاریے۔ ویسے اس طرح کے نام یہ اکثر لوگ، یہ مکینک لوگ دیتے رہتے ہیں، تو یہ کپی ہم نے اتار دیا ہے۔ ابھی ہم کیا کرتے ہیں کہ اس کو اسپارک کے لیے ٹیسٹ کرتے ہیں۔ تو یہاں سے اس کی کیبل جو ہے وہ الگ کیجیے، اور یہاں کسی میٹل کے قریب میں کیجیے، اور پھر اسپارک ٹیسٹ کیجیے۔ دیکھیے اتنا گیپ اس کے اندر ہونا چاہیے، یہ گیپ دیکھیں، یہ اتنا تقریباً ایک انچ کا گیپ آپ نے اس کے میں مینٹین کرنا ہے۔ ایک انچ کے اندر اگر یہ اسپارک جمپ کرے تو وہ صحیح اسپارک کہلاتی ہے، ایک انچ کے اندر اگر یہ جمپ نہ کرے تو پھر یہ خراب اسپارک کہلائے گی۔ ٹھیک ہے، تو ہم کرتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے جی، کک کیجئے۔ ابھی ہم اس کو کک کرتے ہیں، دیکھیں یہ دیکھیں، یہ دیکھیں۔ تو اسپارک ہمیں نہیں مل رہا، مل رہا ہے لیکن بہت ہی قریب کرنے سے، تقریباً اتنا قریب کرنے سے ہمیں اسپارک بن رہا ہے، اتنا قریب کرنے سے، اتنا دور فاصلے پہ یہ اسپارک نہیں دے رہا انجن، یہ جو بائک ہے۔ تو اسپارک اگر اتنے فاصلے سے، ایک انچ کے فاصلے تک اسپارک نہ بنے تو پھر یہ بائک اسٹارٹ نہیں ہوتی۔ تو اس کا طریقہ کار، اس کا پرابلم اور اس کا سلوشن۔ اس کے پرابلم میں کازز جو ہیں وہ بہت ساری ہیں، کوئی ایک کاز نہیں ہے جو میں آپ کو یہاں بیان کر سکوں، لیکن ہم اس کو ٹیسٹ کرتے ہیں سٹیپ بائی سٹیپ۔ میں آپ کو لے کے جاتا ہوں کہ کس طریقے سے آپ نے ٹیسٹ کرنا ہے۔ ٹیسٹ کرنے کا طریقہ کار، اس کی ریزن کیا ہو سکتی ہے؟ آگے جو اس کا الٹرنیٹر ہے جہاں سے 400 وولٹ پروڈیوس ہوتے ہیں، وہ بھی خراب ہو سکتا ہے۔ اکثر کیسز میں وہ چھوٹی کوائل جو ہے 400 وولٹ پروڈیوس کرنے والی الٹرنیٹر کے اندر، وہ خراب ہو جاتی ہے، جس کی تار یہ والی ہے، یہ دیکھیے یہ والی تار ہے، لیکن ہم اس کی ریزسٹنس ٹیسٹ کر سکتے ہیں۔ اگر یہ 500 اوم سے اوپر، 500 یا 550 اوم تک اگر اس کی ریزسٹنس ہو تو یہ صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد پھر کچھ اور بھی ٹیسٹ کریں گے ہم۔ اس کے علاوہ اس کے نیچے یہاں ٹینکی کے نیچے ایک کوئل ہوتی ہے، وہ بھی اس کی ذمہ دار ہوتی ہے، اگر وہ خراب ہو جائے تو بھی اس طرح ہوتا ہے۔ اور اگر یہ سی ڈی آئی یونٹ یہ یہاں پہ اس طرح سے کر کے لگا ہوتا ہے، ہم نے اس کو باہر اتارا ہوا ہے اس وقت، تو یہ سی ڈی آئی یونٹ بھی خراب ہو جائے تو بھی اسپارک نہیں ملتی یا کمزور ملتی ہے۔ اس کے علاوہ اگنیشن سوئچ، جس کا کوئی زیادہ عمل دخل نہیں ہے، اکثر موٹر سائیکلوں میں یہ آپ کو خراب کم ہی ملے گا، لیکن یہ بھی ایک ریزن ہے۔ تو ہم نے پاسیبل ریزن دیکھنے ہیں اور اس کو ٹھیک کرنا ہے۔ تو سٹیپ بائی سٹیپ ایک ایک چیز کو ٹیسٹ کرتے ہیں۔ تو اوم میٹر کی مدد سے میں آپ کو ٹیسٹنگ دکھاتا ہوں کہ کیسے ٹیسٹ کریں گے۔ تو سب سے پہلے آپ یہ 400 وولٹ والا کوئل جو ہے اس کو اوم کیجئے۔ ویسے اس کا وولٹیج ٹیسٹ بھی آپ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کے پاس یا آسیلوسکوپ ہو یا بہت ہی فاسٹ اینالاگ میٹر ہو سوئی والا، تو وہ آپ کو کر کے دے گا۔ یہ فلوک وغیرہ جو اچھے میٹر ہیں ڈیجیٹل والے، یہ آپ کو یہ ٹیسٹ نہیں کر کے دیں گے۔ ڈیجیٹل کا کوئی بھی میٹر آپ کو یہ ٹیسٹنگ نہیں کر سکے گا۔ ریزن یہ کہ یہ سلو ہوتا ہے، دنیا کا ہر ڈیجیٹل ملٹی میٹر سلو ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم اس کو اوم ٹیسٹ کرتے ہیں۔ اوم ٹیسٹ سب سے آسان ہے، کوئک نہ کیجیے، بس صرف اوم ٹیسٹ کر لیجیے کمپوننٹس کا، آسان سا ٹیسٹ، ٹھیک ہے جی۔ اس میں اس کی اپنی جو بیٹری ہے اس ملٹی میٹر کی، وہ استعمال ہوگی اور وہ آپ کو بتائے گی کہ کیا چیز کس طریقے سے ہے۔ تو اس کو یہاں سے کھولیے، یہ والی وائر جو ہے، یہ جس کے اوپر یہ بلیک وائر ہے اور اس کے اوپر یہ ریڈ اسٹرپ ہے، یہ الٹرنیٹر سے آئی ہوئی تار ہے، اور اس کے اوپر جو ریزسٹنس ہے اس کے اور گراؤنڈ کے بیچ میں، گراؤنڈ کہاں پہ ہے، یہ انجن کے اوپر ہے، یہ انجن پہ، باڈی پہ، کسی بھی جگہ، یہ اس نٹ پہ ایون
اس نٹ پہ ہم اس کو لگا سکتے ہیں، یہ بھی ایک اچھا گراؤنڈ ہے۔ جہاں آپ کو اچھا گراؤنڈ مل جائے، انجن پہ چونکہ کلر کیا ہوتا ہے اس لیے آپ کو انجن پہ اچھا گراؤنڈ نہیں ملے گا، تو کوئی ایسی جگہ ڈھونڈیے جہاں پہ بیئر میٹل ہو، جہاں پہ میٹل آپ کو مل جائے وہاں پہ آپ اس کو ٹیسٹ کر سکتے ہیں۔ تو دیکھیے یہاں پہ ایک ملاتا ہوں اور ایک میں یہاں پہ ٹچ کرتا ہوں، تو 500 اوم سے اوپر جو بھی چیز ہوگی، یہ دیکھیں 529 اوم یہ ریڈنگ ہمیں مل رہی ہے، 500 اوم سے اوپر ہے، 525 اوم تک ہے، یہ ریڈنگ ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب ہمارا جو کوئل کڑا ہے وہ ٹھیک ہے، اس کو کوئل کڑا کہتے ہیں جو آلٹرنیٹر ہے اس کو۔ یہ دیکھ لیجئے ٹیسٹ کا طریقہ دیکھ لیجئے، ایک گراؤنڈ پہ اور بلیک والی، اور یہ جو ریڈ ہے یہ میں نے دی ہے اس کے اوپر، یہ جو کوئل کڑے سے تار آ رہی ہے ریڈ اینڈ بلیک اس کے اوپر کی ہوئی ہے، اور ریڈنگ آپ دیکھ لیجئے 529 اوم یہ میرے پاس ریڈنگ آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ٹیسٹنگ تھوڑی سی میں آپ کو طریقے سے کر کے دے رہا ہوں، ٹائم لے رہا ہوں اس کے اوپر، لیکن ٹائم آپ بھی دیجئے، اس ویڈیو کو پورا دیکھیے تاکہ آپ کو سمجھ آئے۔ اچھا یہ میں نے لگا دیا، یہ ٹھیک ہے، یہ ٹھیک ہو گیا۔ تو نیکسٹ اسٹیپ پہ ہم ان کو ٹیسٹ کریں گے سی ڈی آئی کے اوپر جو کنیکشنز ہیں، یہ ایک کنیکشن یہ ہو گیا، باقی سی ڈی آئی کے اوپر ہیں۔ سی ڈی آئی کے اوپر ہم اس کوئل کو ٹیسٹ کریں گے، یہ جو اس ٹینکی کے نیچے یہاں پہ اگنیشن کوائل ہے جس سے یہ کیبل آئی ہوئی ہے، یہ والی کیبل آئی ہوئی ہے، یہ ٹیسٹ کریں گے۔ تو اگنیشن کوائل ٹیسٹ کرنا یہ ایک مرحلہ ہے نیکسٹ والا، تو ہم اس کے لیے یہ دیکھیں، یہ اس کا پلگ کھولنے کا طریقہ یہ ہے کہ یہاں پہ تھوڑا سا اس کو اٹھائیے اس طرح سے اور اس کو کھینچ لیجئے، یہ دو جوڑا، ایک جوڑا دو پلگ ہیں اس کے، تو ان کو اس طرح سے کر کے تھوڑا سا اس طرح اٹھائیے اور کھینچ لیجئے، تو یہ باہر آ جائے گا اس طرح سے، یہ باہر آ گیا۔ اچھا اس کے بعد اس کو یہاں سے کھولیے تاکہ سی ڈی آئی اس میں سے الگ ہو جائے، اور پھر ہم اس کی ٹیسٹنگ کرتے ہیں۔ سی ڈی آئی میں نے الگ کر دیا، اب ہم اس وائرنگ کی ٹیسٹنگ کریں گے۔ تو اب ہم کیا کرتے ہیں کہ ٹیسٹ کریں گے کوائل کو، تو کوائل کو ٹیسٹ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ کوائل کا جو وائر ہے وہ یہ وائر ہے، یہ والا، اس چار جو چار کنیکٹر ہیں یہ والے، یہ جہاں پہ چار پنیں ہیں اس میں تین لگی ہوئی ہیں، ایک این سی ہے، یہ والا نہیں ہے، یہ تین پنیں ہیں اس میں، یہ بلیک وائر جو ہے اس کو گراؤنڈ کے ساتھ ٹیسٹ کیجئے اس طرح سے، اور اوہم میٹر کو اوہم میٹر پہ رکھیے ملٹی میٹر کو، اور گراؤنڈ کے ساتھ اس کو ٹیسٹ کیجئے۔ یہ دیکھیں اگر یہ آپ کو 10 اوم کے قریب ریڈنگ دے تو یہ ٹھیک ہے، یہ 10 اوم کی ریڈنگ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جی، یہ صحیح ہو گیا۔ اچھا نیکسٹ یہ گراؤنڈ ٹیسٹ کیجئے، یہ والا، یہ جو گرین وائر ہے اس، یہ 0 اوم کے قریب ہونا چاہیے، یہ گراؤنڈ ہے، یہ تقریباً 0 اوم کے قریب جانا چاہیے، یہ -8 اوم کے قریب دکھا رہا ہے، تو یہ وائرنگ کی وجہ سے اس کی ریزسٹنس بن رہی ہے، تو یہ ٹھیک ہے، تقریباً 0 اوم قریب قریب اس کو مان لیتے ہیں۔ ویسے یہاں ملاتے ہیں، یہاں کیا سچویشن ہے، یہاں ہمارے پاس یہ میٹر 0 ہے، ٹھیک ہے جی، تو یہ وائرنگ کی وجہ سے کوئی 8 اوم کی ریزسٹنس یہ دے رہا ہے، تو یہ ٹھیک ہے کہ 8 اوم کی ریزسٹنس اس میں ہے، وہ گراؤنڈ کی یہ وائرنگ کی وجہ سے ہے۔ اچھا نیکسٹ اس پلسر کوائل کو ٹیسٹ کیجئے، یہ بلو والی کو، تو بلو والی جو ہے اس میں بھی کوئی ریزسٹنس آپ کو ملے گی، اور صحیح ریزسٹنس جو ہے 245 اوم، تو 250 اوم تک کی ریزسٹنس ٹھیک ریزسٹنس ہوتی ہے، یہ 250 اوم کے قریب قریب 245 اوم آپ کو مل رہی ہے گراؤنڈ کے ساتھ، یہ ٹھیک ہے۔ اچھا اب فالٹ کہاں پہ ہے اس کو بھی ڈھونڈنا پڑے گا۔ اب یہ والی تار جو کہ ریڈ اینڈ بلیک ہے، یہ میں نے آپ کے سامنے یہاں پہ بھی ٹیسٹ کی، یہاں پہ بھی آپ کر سکتے ہیں، یہاں کیجئے، یہاں پہ بھی سیم رزلٹ آپ کو ملے گا، یہ دیکھیے 528 اوم آپ کو مل رہے ہیں، یہ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا اس کے بعد یہ جو بلیک اینڈ وائٹ تار ہے یہ آ رہی ہے سوئچ سے، یہ کیا ہوتی ہے، یہ جس وقت آپ کا سوئچ آن ہوتا ہے تو یہ اوپن ہوگی، او ایل شو کرنا چاہیے اس وائر کو، او ایل سے نیچے اگر کوئی ریڈنگ دے تو پھر یہ خراب کہلائے گا سوئچ، اور اگر یہ او ایل ہو، جیسے یہ او ایل آؤٹ آف لمٹس ہے تو یہ صحیح ہوگا، اور جب آف ہو جائے گا تو پھر یہ 0 اوم کے قریب چلا جائے گا، جب ہم سوئچ وہاں سے آف کریں گے تو یہ 0 اوم کے قریب چلا جائے گا، اس وقت ایک وقت سوئچ آن ہے تو اس کو او ایل شو کرنا چاہیے۔ میں اس کو ٹیسٹ کر رہا ہوں، دیکھیے میں اس کو ٹیسٹ کرتا ہوں، یہ دیکھیے یہ 868 اوم دکھا رہا ہے، یہ غلط ہے، 868 اوم دکھا رہا ہے، یہ غلط ہے، ٹھیک ہے جی، یہ سوئچ جو ہے اس وقت آن ہے اور 863 اوم دکھا رہا ہے، یہ سوئچ اندر سے اس کی انسولیشن بریک ڈاؤن ہو گیا ہے یا وائرنگ میں کوئی پرابلم ہو گئی ہے، وہ بھی ابھی ٹیسٹ کریں گے آگے، پھر ہم آپ کو دکھائیں گے یہ سوئچ ریپلیس کرنے سے یا وائرنگ کا پرابلم دور کرنے سے یہ بائک سٹارٹ ہو جائے گی۔ ویسے میں آپ کو اس کے بغیر بھی اس کو سٹارٹ کر کے بھی دکھا دوں گا، ٹھیک ہے، اس کو نہیں لگائیں گے، یہ وائر کو نہیں لگائیں گے، یا یہ وائر کو آپ یہاں پہ کاٹ دیں گے تو بھی آپ اس بائک کو سٹارٹ کر سکتے ہیں، یا اس کو نہیں لگائیں گے، صرف اس وائر کو لگا دیں گے تو بھی یہ بائک سٹارٹ ہو جائے گی، ٹھیک ہے جی، یہ ہو گیا۔ ابھی سوئچ کو ہم آف کرتے ہیں، آف پوزیشن پہ لے کے جاتے ہیں، پھر آپ کو اس کی ریڈنگ دکھاتے ہیں۔ سوئچ آف کرتے ہیں، سوئچ آف کیجئے، اب سوئچ آف کیا
تو یہ دیکھیں 1 ohm یا 0 ohm کی ریزسٹنس آ گئی. یہ آف کی حالت میں تو ٹھیک ہے لیکن آن کی حالت میں یہ غلط ہے. آن کی حالت میں اس کو او ایل شو کرنا چاہیے. آن کیجیے سوئچ. سوئچ آن کی حالت میں یہ دیکھیں 870 ohm کی ریزسٹنس, یہ غلط ہے, یہ سوئچ خراب ہے, اس وجہ سے یہ بائک اسٹارٹ نہیں ہو رہی, اس وجہ سے یہ پرابلم آ رہا ہے. تو امید کرتے ہیں کہ اس طرح کا پرابلم اگر آپ کے پاس آ جائے تو اس میٹر کی مدد سے آپ اس کو بڑے ہی آسانی کے ساتھ ٹربل شوٹ کر سکیں گے. اب ہم اس بائک کو اس کے بغیر اسٹارٹ کرتے ہیں, اس وائر کے بغیر. تو کیا کرنا ہے کہ آپ نے یہ سی ڈی آئی کا یہ والا پلگ لگانا ہے, یہ بڑے والا, اور چھوٹا نہیں لگانا. چھوٹے میں یہ کرنا ہے کہ ایک تار لے کے اس طرح کا تار کا پیس لیجئے, اور اس تار کا پیس جو ہے یہ جو وائٹ وائر ہے یہ آپ نے نہیں لگانی, وائٹ اسٹرپ والی وائر آپ نے نہیں لگانی, ریڈ اسٹرپ والی وائر جو ہے, بلیک اسٹرپ والی وائر یہ آپ نے لگانی ہے. اور یہ کس طرح سے لگانی ہے کہ اس کا ایک سرا یہاں پہ اڑا دینا ہے جہاں پہ یہ جائے گی, اور دوسرا سرا آپ نے اس پلگ کے اوپر لگا دینا ہے, اور پھر اس کو کک کرنا ہے اور بائک کو اسٹارٹ کر دینا ہے. یہ دیکھیے یہ میں نے یہاں پہ اڑا دیا ہے, لیکن یہ جائے اسی جگہ پہ, اس جگہ پہ آپ نے نہیں لگانا, اس جگہ پہ لگانا ہے. اس جگہ پہ لگائیں گے تو بائک اسٹارٹ نہیں ہوگی یا مسئلہ مسائل اور بڑھیں گے, وہ نہیں کرنا. ٹھیک ہے جی, یہ میں نے لگا دیا, دیکھیں کنیکشن, یہ کنیکشن ہے میرے, یہ میرے کنیکشن ہیں. ٹھیک ہے جی, یہ بن گئے. ابھی ہم آپ کو اس کا اسپارک بھی دکھاتے ہیں. اوکے اسپارک, یہ دیکھیں یہ کافی فاصلے سے میں آپ کو اس کو اسپارک دکھاتا ہوں. اوکے کیجیے, یہ دیکھیں یہ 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 اتنا اچھا اسپارک بن رہا ہے. ٹھیک ہے, اتنا اچھا اسپارک بن رہا ہے. ریزن, یہ کل سوئچ, یہ سوئچ خراب ہے, یہ سوئچ خراب تھی اس وجہ سے یہ پرابلم دے رہا تھا. ابھی سوئچ کی تار نہیں لگی تو آپ کو اچھا سا اسپارک مل رہا ہے. ابھی ہم اس بائک کو اسٹارٹ کر کے بھی آپ کو دکھاتے ہیں تاکہ آپ کو اندازہ لگ جائے کہ یہ اسٹارٹ ہو رہی ہے. یہ لگا دیا اس کو کوپی, ابھی ہم اس کو اسٹارٹ کرتے ہیں. اوکے اسٹارٹ کیجیے, یہ دیکھیے بائک ہماری اسٹارٹ ہو گئی, اور سسٹم یہ ہے. تو یہ والی وائر جو تھی یہ پرابلم میں تھی, یہ والی, اس کی وجہ سے بائک اسٹارٹ نہیں ہو رہی تھی کل سوئچ کی وجہ سے. اب دیکھیں اگر ہم سوئچ کو آن کرتے ہیں یا آف کرتے ہیں بائک اسٹارٹ رہتی ہے. یہ دیکھ لیجئے, کیونکہ اس کا سوئچ کا فنکشن ہم نے کاٹ دیا ہے, ابھی یہ فنکشن میں نہیں ہے, یعنی یہ یہاں پہ گراؤنڈ نہیں دے رہا اس وقت, تو اس وجہ سے یہ بائک اسٹارٹ ہے. گراؤنڈ تو یہ خیر دے رہا تھا, آن حالت میں بھی یہ گراؤنڈ یہاں پھینک رہا تھا, اس وجہ سے یہ بائک اسٹارٹ نہیں ہو رہی تھی, اور ابھی یہ اسٹارٹ ہو گئی ہے آپ کے سامنے ہے سب. ٹھیک ہے جی, تو اب اس کو گیئر کے ذریعے آف کیا جا سکتا ہے. ویسے ہم یہ اس کا کام کر لیں گے, اس کا یہ سوئچ ہم ریپلیس کر لیں گے, یا جو وائرنگ کی خرابی ہے وہ دور کر لیں گے, اور اس سے یہ ٹھیک ہو جائے گا. بہرحال ٹربل شوٹنگ میں نے آپ کو دکھا دیا ہے, ہوپ کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے بہت کام آئے گی. ایک اور ویڈیو اس کے میگنیٹ پہ میں نے بنائی ہے, وہ بھی آپ لوگ ضرور دیکھیے, اس میں بہت ساری انفارمیشن ہے ٹیسٹنگ کی اور بہت کچھ ہے. اور اگر آپ کے پاس ایک ایسا ملٹی میٹر ہو, جو کہ یہ اس وقت میرے پاس فلوک کا ہے, یہ تو بہت اعلیٰ ملٹی میٹر ہے, مہنگا ملٹی میٹر ہے, اگر آپ کے پاس گزارا ملٹی میٹر بھی ہو تو بھی آپ اس سے کام لے سکتے ہیں, اور آپ اس کو استعمال کرتے ہوئے اپنی بائک کو ریپیئر کر سکتے ہیں. بائک کے میکینک حضرات کے لیے اچھی ویڈیو ہے, جو لوگ اپنی بائک رکھتے ہیں ان کے لیے اچھی ویڈیو ہے. تو یہ آئے دن کی خرابیاں ہیں, یہ الیکٹریکل خرابیاں آتی رہتی ہیں, اور آپ اس طریقے سے اپنی صحیح ٹربل شوٹنگ کر سکتے ہیں, صحیح ریپیئر کر سکتے ہیں, اور بڑی ہی آسانی کے ساتھ اپنی بائک کو مرمت کر سکتے ہیں بغیر دکان میں لے جائے, کیونکہ یہ ایک آسان سی ٹربل شوٹنگ کا طریقہ میں نے آپ کو سکھا دیا ہے. اور اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ایک تھمز اپ ضرور بنتا ہے, اور اگر آپ کو ویڈیو پسند نہ آئی ہو تو بے شک آپ تھمز ڈاؤن بھی کر سکتے ہیں, کوئی پریشانی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, ویڈیو دیکھتے رہیے, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے, اور اپنے ریپیئر خود کیجیے. ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اپنے ریپیئر خود کیجیے. نیکسٹ کسی ٹائم ہم اس ڈیوائس کے اوپر بھی, یہ اس کا ریگولیٹر ہے, ریگولیٹر ریکٹیفائر ہے جو کہ بیٹری کو چارج کرتا ہے. بہت سارے دوست پوچھتے ہیں کہ ہماری بیٹری, جو کہ بیٹری دیکھیے اس کی پیچھے کی طرف یہ لگی ہوئی ہے, بیٹری ہماری خراب ہو جاتی ہے بائک میں, تو اس کا یہ کمپوننٹ جو ہے یہ بہت ہی سستا سا کمپوننٹ ہے, 120 روپے 140 روپے میں آپ کو یہ مل جاتا ہے, 2 نمبر والا, چائنیز اصلی نہیں, اصلی مہنگے ہیں. تو یہ پھر آپ یہاں سے اس کا یہ بولٹ کھول کے اور یہاں سے اس کا پلگ اتار کے یہ آپ نیا یونٹ لگا سکتے ہیں. نیا یونٹ لگا کے آپ اپنی چارجنگ کا سسٹم سالو کر سکتے ہیں, جو پرابلم ہے چارجنگ کا, جو بھی مسئلہ ہے چارجنگ کا سسٹم درست کر سکتے ہیں, چارجنگ کا پرابلم سالو کر سکتے ہیں. یہ اس کی آسان ریپیئر ہے. تو میں نے آپ کو دکھا دی, کھول کے رکھ دیا اس کو, اس سسٹم کو پورا, اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہو تو تھمز اپ ضرور کیجیے, ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے دوستوں کے ساتھ, اور دیکھتے رہیے.